الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا رسول الله اشهد ان محمدا رسول الله حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح اللہ رب العالمین کو سب سے زیادہ پسندیدہ ہے
اللہ رب العالمین سے قربت حاصل کرنے کا سب سے اہم ذریعہ ہے، اللہ رب العالمین کی رضا جوئی حاصل کرنے کا سب سے اہم رکن ہے، اور جو آنکھوں کی ٹھنڈک اور دلوں کو سکون پہنچانے والی ہے، جو آنکھوں کو ٹھنڈک اور دلوں کو سکون پہنچانے والی ہے یعنی الصلاۃ، نماز۔ جی، نماز ایک ایسا اہم رکن ہے جو اللہ رب العالمین نے معراج کے موقع پر، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب آسمان پر بلایا تو اللہ رب العالمین نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تحفے کے طور پر یہ پانچ وقت کی نمازیں عطا کی۔ اسی نماز کی وجہ سے، اسی نماز کے ذریعے سے ہم اللہ رب العالمین کے سب سے زیادہ قریبی بندہ بن سکتے ہیں، اسی نماز کے ذریعے سے ہم اللہ رب العالمین کو سب سے زیادہ خوش کر سکتے ہیں، اسی نماز کے ذریعے سے ہم برائیوں سے سب سے زیادہ بچ سکتے ہیں، فحش گوئیوں سے سب سے زیادہ بچ سکتے ہیں۔ نماز کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے دیگر فائض سارے چیزیں زمین پر نازل کی، لیکن جب نماز کی فرضیت کی باری آئی تو اللہ رب العالمین نے اپنے حبیب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے پاس بلایا، اور اپنے پاس بلانے کے بعد اللہ رب العالمین نے نماز کو بطور تحفہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کیا۔ معراج کا واقعہ بخاری اور مسلم اور دیگر ائمہ کرام نے بھی اپنی اپنی کتابوں کے اندر نقل کیا ہے، جس میں ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم معراج کیا یعنی معراج پر گئے، اللہ رب العالمین نے جہاں تک چاہا ان کو شیئر کرایا، اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وحی کی، یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ چیز تحفے میں دیا یعنی 50 وقت کی نمازیں، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم 50 وقت کی نمازوں کو لے کر کے آنے لگے۔ راستے میں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول، آپ کے رب نے آپ کو کیا انعام عطا کیا ہے یا کیا چیز فرض کی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العالمین نے مجھے تحفے کے طور پر 50 وقت کی نمازیں فرض کی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ آپ اپنے رب کے پاس جائیے اور اس کی تخفیف کا سوال کیجئے، آپ کی امت اس پر قادر نہیں ہے، اس پر یعنی 50 وقت کی نمازیں ادا کرنے پر قدرت نہیں رکھتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العالمین کے پاس جاتے ہیں اور تخفیف کا سوال کرتے ہیں، پھر اللہ رب العالمین 5 وقت کی نمازیں گھٹا دیتا ہے۔ اسی طرح پھر آتے ہیں، پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس، پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں کہ اس پر بھی طاقت نہیں رکھتا، آپ جائیے اور اپنے رب سے تخفیف کا سوال کیجیے، کیونکہ میں نے اپنی قوم بنی اسرائیل کو آزما چکا ہوں، اس کو پرکھ چکا ہوں کہ وہ اس پر طاقت نہیں رکھتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اور اللہ رب العالمین یعنی موسیٰ علیہ السلام کے درمیان اور اللہ رب العالمین کے درمیان میں چکر لگاتا رہا، یہاں تک کہ اللہ رب العالمین نے 5 وقت کی نمازیں فرض کی۔ اس پر بھی موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ جائیے اب آپ اور زیادہ تحقیق کرائیے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے بار بار جانے میں شرم محسوس آتی ہے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اسی پر اپنی امت کو راضی کر لوں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 5 وقت کی نمازیں لے کر کے زمین پر آئے، اور 5 وقت کی نماز کی فضیلت 50 وقت کے برابر رکھی۔ اس پر ہمیں اللہ رب العالمین کا احسان ادا کرنا چاہیے، شکریہ ادا کرنا چاہیے، شکریہ ادا کرنا چاہیے، اور ہم اللہ رب العالمین کا شکریہ اسی طور پر ادا کر سکتے ہیں کہ ہم دن اور رات میں ملا کر کے 5 وقت کی نماز کو بجوان اور اپنے اوقات میں ادا کریں، اس کے ذریعے سے ہم اللہ رب العالمین کا شکریہ ادا کر سکتے ہیں۔
آئیے اب ہم دیکھتے ہیں کہ نماز کی کیا فضیلت ہے، نماز کی کیا اہمیت ہے، نماز کی اہمیت کے بارے میں بہت ساری احادیث مرمی ہیں اور بہت ساری قرآنی آیات مرمی ہیں۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا وَأَقِمِ الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ، کہ تم نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو، نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کیا کرو۔ اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ تم نماز قائم کرو، نماز قائم کرو، سب سے پہلا جو لفظ اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ تم نماز قائم کرو اور زکوٰۃ ادا کرو، ورکعوا مع الراکعین، اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کیا کرو۔ اسی طرح دوسری جگہ اللہ رب العالمین نے فرمایا وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيم، کہ اللہ رب العالمین نے ہمیں حکم دیا ہے، ہمیں حکم دیا ہے کہ ہم محض اللہ رب العالمین کی عبادت کریں، اس کے ساتھ کسی دوسرے کو شریک نہ ٹھہرائیں، بلکہ محض اور محض اللہ رب العالمین کی عبادت کریں، صرف ایک اللہ رب العالمین کی عبادت کریں، اور خلوص للہیت کے ساتھ جو دین حنیف ہے ویقیم الصلاۃ، اور نماز قائم کرے۔ یہاں پر بھی اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ نماز قائم کرے، ویؤتی الزکاۃ، اور زکوٰۃ ادا کرے، یہی سیدھا دین ہے۔ اللہ رب العالمین نے اس آیت کریمہ کے اندر بھی فرمایا کہ اخلاص یعنی توحید کے بعد فوراً بعد اللہ رب العالمین نے نماز کا ذکر کیا ہے کہ وما امروا الا ليعبدوا الله، کہ ہمیں حکم دیا گیا کہ ہم صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی عبادت کریں، کسی دوسرے کے پاس نہ جائیں، نہ کسی کو وسیلہ بنائیں، نہ کسی کو کسی پیر مرشد ولی کے پاس جائیں، نہ کسی قبروں پر نظر و نیاز کریں، بلکہ ہم کو مانگنا ہے تو صرف ڈائریکٹ اللہ رب العالمین سے۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا اذا سألك عبادی عنی فإنی قریب اجیب دعوت الداع اذا دعانی فلیستجیبوا لی، کہ تم اللہ رب العالمین سے سوال کرو، تم اللہ رب العالمین سے مانگو، وہ تمہارے شہرت سے بھی زیادہ قریب ہے، وہ تمہاری ہر باتوں کو سنتا ہے، وہ تمہارے دلوں میں جو باتیں کھٹک رہی ہوتی ہے، دلوں میں جو وسوسہ پیدا ہوتا ہے، ان ساری چیزوں کو سننے والا ہے۔ تو ہم کو مانگنا تو ہے تو صرف اور صرف اللہ رب العالمین سے، ہمیں عبادت کرنی ہے تو صرف اور صرف اللہ رب العالمین سے۔ اس کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ، کہ نماز قائم کرے، نماز قائم کرے، کیونکہ نماز ایک اہم عبادت ہے، نماز کو دین کا ایک ستون قرار دیا، ایک پیلر کی طرح اس کی تشبیہ دی، ایک بنیاد قرار دیا۔ ایمان کے بعد جو سب سے پہلا درجہ آتا ہے وہ نماز ہی کا تعلق سے ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بنی الاسلام علی خمس شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ وصوم رمضان وحج البیت ان استطاع لی سبیلا۔ دین کی بنیاد پانچ چیزوں پر قائم رکھی، پانچ چیزوں پر دین کی بنیاد قائم رکھی، اور بنیاد اس کو کہتے ہیں جس کو جڑ کہتے ہیں، اصل میں جو اصل ہوتی ہے۔ جیسے اگر ہم کوئی گھر بناتے ہیں تو اس کے لیے پہلے بنیاد کی ضرورت پڑتی ہے، بنیاد کے بغیر چھت مکمل نہیں ہو سکتا، یا پیلر کے بغیر گھر مکمل نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح اللہ رب العالمین نے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی بنیاد کو پانچ چیزوں پر قائم رکھا۔ سب سے پہلی چیز کہ بنی الاسلام علی خمس شہادت ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ رب العالمین کے سوا کوئی معبود برحق نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے، یہ توحید ہے، ایمان لانے کے لیے پہلا شرط ہے۔ اس کے بعد ہی فوراً اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وإقام الصلاة، کہ نماز قائم کرو، نماز قائم کرو۔ یہاں پر آپ اس حدیث میں غور کیجیے کہ ایمان کے بعد، ایمان لانے کے بعد سب سے پہلے جس چیز کا ذکر کیا وہ سب سے پہلا چیز صلاۃ ہے، نماز، نماز کو قائم کرنا۔
इससे भी नमाज की अहमियत का पता चलता है। इसी तरह सहाबे इकराम जब बैत लेने लगते, जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैत लेते तो उसमें इस बात का जरूर तज़किरा करते या इस बात को जरूर पहले मुकद्दम रखते कि हम जरूर भी जरूर पांच वक्त की नमाज अदा करेंगे। जैसा हजरत जरीर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह तआला बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमने बैत लिया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि बायअत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला इकाम अस्सलात व इता अज़्ज़काह व नुस्ह लिकुल मुस्लिम, कि हमने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैत की के नमाज कायम करेंगे, नमाज कायम करेंगे व इता अज़्ज़काह और ज़कात अदा करेंगे और मुसलमान की खैर खाही करें। इस हदीस में तीन चीजों का जिक्र किया है कि हम सबसे पहली चीज कि हम नमाज कायम करेंगे, नमाज सबसे पहली चीज जो जिक्र किया है नमाज कायम करेंगे, वहीदाए सका और ज़कात अदा करेंगे और नुस्ख लिकुल मुस्लिमी और मुसलमानों की खैर खाही करेंगे। तो यह खैर खाही करना और ज़कात देना ये बाद में, लेकिन सबसे पहला सबसे पहली शर्त जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लगाई वह कि नमाज पढ़ेंगे, पांच वक्त की नमाज से पढ़ेंगे। इसी तरह जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्ज़ुल मौत में मुब्तला थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सबसे ज्यादा जिस चीज की तवज्जो दिलाई वो नमाज के मुताबिक तवज्जो दिलाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अर्ज किया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अस्सलाह अस्सलाह वमा मलकत अयमानुहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर्ज़ुल मौत में मुब्तला है, तकलीफ में मुब्तला है, बहुत ज्यादा तकलीफ है, बोलने के आलम में नहीं है, फिर भी आप बोल रहे हैं कि अस्सलाह अस्सलाह वमा मलकत अयमानुहा, कि नमाज का ख्याल रखना, नमाज का ख्याल रखना, नमाज की पाबंदी करना, नमाज को बजमात अदा करना, नमाज को अपने औकात में पढ़ना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस जुमला को बार बार दोहरा रहे थे, यहाँ तक के सहाबे इकराम ने अर्ज किया कि अल्लाह के रसूल अब खामोश हो जाइए क्योंकि आपकी तकलीफ बहुत ज्यादा हो रही थी। तो इससे भी आप अंदाजा लगा सकते हैं कि नमाज की कितनी अहमियत है कि आपके इतने शदीद तकलीफ के बावजूद भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले जिस चीज की तवज्जो दिलाई वह है नमाज। नमाज एक अहम रुकन है, उसके बगैर ईमान मुकम्मल नहीं। हम आप अगर हम माशरे में नजर दौड़ाए, अगर हम माशरे में देखें तो कितने लोग नमाजी, कितने लोग नमाज पढ़ते हैं, अजान होती है, इधर मुअज्जिन हय्या अलस्सलाह कहता है, हय्या अलस्सलाह की सदाएं बुलंद करता है, आवाज देता है कि आओ नमाज की तरफ, आओ नमाज की तरफ, हय्या अलस्सलाह आओ कामयाबी की तरफ। लेकिन हम लोग हैं कि कारोबार में मस्त रहते हैं, कारोबार में मस्त रहते हैं, इधर मोबाइल में कोई व्यस्त रहता है, बिजी रहता है, इसी तरह हर कोई अलग अलग काम में मसरूफ रहता है, दुनिया के नाम लाइन में मसरूफ रहता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस चीज की जो सबसे ज्यादा तवज्जो दिलाई आज हम उसको पामाल कर चुके हैं, आज हमने उसको भुला दिया है, जिसकी वजह से हमें बहुत ज्यादा परेशानियां लाई होती हैं। और अल्लाह रब्बुल आलमीन का वादा है कि जब भी हमारा बंदा गलत रास्ते पर जाएगा तो हम दुनिया में छोटे छोटे अजाब चढ़ा कर, छोटी छोटी मुसीबतों में डालकर उसको आजमाएंगे, उसको परखेंगे, जांचेंगे कि क्या मेरा बंदा किसको पुकारता है, किसकी इबादत करता है, किससे सवाल करता है। तो हमारे पास जो मुसीबतें पहुंचती हैं, हमारे पास जो परेशानियां लाही होती हैं, वो तो हमारे हाथ की कमाई है, वो हमने अपने हाथों से उस सारी चीज़ों को बनाया है। अगर हम अल्लाह रब्बुल आलमीन की सही तौर पर इबादत करें, अगर हम अल्लाह रब्बुल आलमीन की रजाजोई के लिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन को खुश करने के लिए, एक अल्लाह रब्बुल आलमीन को राजी करने के लिए पांच वक्त की नमाज अदा करें और शरीयत के मुताबिक अपनी जिंदगी को गुजारें, तो हमारी जिंदगी यकीनन कामयाब जिंदगी होगी, यकीनन हमारी जिंदगी कामयाब होगी और दुनिया और आखिरत में हमें
इज्जत के अंदाज से दिखा जाएगा। आज अफसोस से कहना पड़ता है कि मुसलमानों को जहां भी जाए जिल्लत की निगाह से देखी जाती है, उसको हकीर की निगाह से देखी जाती है कि मुसलमान है। ये मुसलमान अपने आप को मुसलमान कहते हैं लेकिन इसके अंदर क्या क्या बुराइयां नहीं है, क्या ये बुराइयां नहीं करता है। चोरी, डाका, दहशतगर्दी, सारी बुराइयां इसमें मौजूद है। हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें तालीम दी थी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो हमें पैगाम पहुंचाया था, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो शरीयत नाज़िल की थी, उन सारी चीज़ों को हम बराकात रख दिए हैं। हमने उनको भुला दिया है, हम पर हमने उसको पशे पुष्ट डाल दिया है, हमने उस पर अमल करना छोड़ दिया है, जिसकी वजह से आज हम जलील हो खा रहे हैं, जिसकी वजह से हम आज जिल्लत के दलदल में फंसे हुए हैं। हमें बुरी निगाह से देखा जाता है, हमें हकारत की निगाह से देखा जाता है। अगर हम सही तौर पर कुरान या हदीस, कुरान और हदीस पर अमल किए होते तो आज हमारा ये नतीजा ना होता, आज हमें दहशतगर्द नहीं करार दिया जाता, आज हमें हकारत की निगाह से नहीं देखा जाता। ये हमारे हाथ की कमाई है, हमने सारे इस्लामी तालिबान को भुला दिया है, इस वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें यह अज़ाब दिखा रहा है। इसी तरह हमें नमाज की पाबंदी करते रहना चाहिए। इसी तरह जब हम अपने बच्चों की तरबियत करें तो अच्छी तरह से तरबियत करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चों की तरबियत के मुताल्लिक इरशाद फरमाया, मुरू औलादुकुम वहुम अबनाउ सबअ सिनीन, कि तुम अपने औलाद को जब सात साल की उम्र में पहुंच जाए तो तुम नमाज का हुक्म दो, नमाज पढ़ने के लिए साथ में लेकर के आया करो, उसका आदि बनाओ। वज़रिबूहुम अलैहा वहुम अबनाउ अशरा सिनीन, और उनको मारो अगर वो नमाज ना पढ़ता हो तो उनको मारो अगर वो 10 साल के हो जाए, यानी 10 साल के ऊपर अगर वो नमाज पढ़ने में कोताही करता है, नमाज नहीं पढ़ता है, तो उनको मारने की तरबियत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दी है। इसका एक फ़ायदा यह है कि अगर आप पीछे नेक औलाद छोड़े जाते हैं, अगर आप पीछे नेक औलाद बना करके जाते हैं, तो अगर आपका इंतकाल हो जाता है तो अगर फिर वो अपने औलाद यानी जो औलाद पीछे छोड़ के गए हैं, अगर वो आपके हक में दुआ करता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसको भी उस पर सवाब अता करता है। जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इदा मातल इंसान इन्कता अनहु अमलु इल्ला मिन थलाथ, कि जब इंसान मर जाता है, जब इंसान का इंतकाल हो जाता है तो उनके सारे अमाल मुनक़ते हो जाते हैं, यानी किसी अमाल का सवाब नहीं पहुंचता है सिवाय तीन किस्म की चीज़ें ऐसी हैं जिसका सवाब मरने के बाद भी मिलता रहता है, जिनमें से इन्कता अनहु अमलु इल्ला मिन थलाथ, सदक़तिन जारियतिन, के सदक़ाए जारिया, किसी शख्स ने सदक़ाए जारिया किया हो, मस्जिद बनवाई हो, कुआं खुदवाया हो या रास्ते बनवाया हो, तो जब तक उनके बनाई हुई चीज़ों पर या सदका की हुई चीज़ों से फ़ायदा उठाया जाएगा, मन दल्ला खैर फलहु मिस्लु अजर फाइलिही के तहत उसको उस कदर सवाब मिलता रहेगा। यानी अगर आप अपने औलाद को नेक बना करके जा रहे हैं, नमाज का पावन बना करके जा रहे हैं, तो आपका औलाद जो नमाज पढ़ता है तो उस नमाज के बराबर आपको सवाब मिलता रहेगा। तो इसी वजह से हमें औलाद की भी अच्छी तरह तरबियत करनी चाहिए। इसी तरह उस हदीस में दूसरी चीज़ फरमाया कि आओ इल्म युन्तफ़ाउ बिही, ऐसा इल्म जिससे फ़ायदा उठाया जाता हो, कुरान सीखने के बाद दूसरों को सिखाता हो तो वह सीखने के बाद उस पर अमल करता हो, और अमल करने के बाद दूसरों को पहुंचाता हो तो उसको भी मरने के बाद उसका सवाब मिलता रहता है। और तीसरी चीज़ जो फरमाया, अव्वलन सालिहिन उलहु, कि ऐसा अपने पीछे एक ऐसा औलाद छोड़ करके जा रहा हो जो उनके हक में दुआएं खैर करता रहता हो, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके दुआएं खैर करने की वजह से उनको कब्र में उसका अमाल का सवाब मिलता रहता है।
اسی طرح حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اول ما یحاسب به العبد یوم القیامة الصلاة فإن صلحت صلح سائر عمله وإن فسدت فسد سائر عمله. کہ سب سے پہلے قیامت کے روز جس جس کے متعلق سوال کی جائے گی وہ ہے نماز. نماز کے پابند تھے یا نہیں, نماز ادا کرتے تھے یا نہیں, سب سے پہلے نماز کا کے متعلق سوال کیا جائے گا. اگر نماز آپ نے ٹھیک سے پڑھی ہوگی, اگر اس کا جواب آپ نے صحیح طور پر دے دیا ہوگا تو سارے جو سوال کیے جائیں گے وہ بھی آسان ہوگا. لیکن اگر اسی میں پھنس گئے تو آخر کا آگے جو سوال کیا جائے گا اس میں بھی آپ پھنستے رہیں گے. تو ان ساری چیزوں کی تیاری آپ کو کرتے رہنا چاہیے, نماز ادا کرتے رہنا چاہیے, تاکہ جب ہم سے سوال کیا جائے تو ہم پورے مکمل طور پر اس کا جواب دیں کہ ہاں ہم نے ضرور دنیا میں نماز پڑھی ہے, پانچوں وقت کی نمازیں ادا کی ہیں. اسی طرح نماز بے حیائی اور فحش گوئی سے روکتی ہے. یقیناً اگر آپ نماز پڑھتے ہیں اللہ رب العالمین کے خوف سے اگر نماز پڑھتے ہیں, تو اگر آپ کوئی بھی برائی کرنے کے لیے جاتے ہیں یا برے کام کی طرف جاتے ہیں تو آپ کے دل میں اللہ رب العالمین کے خوف اور خشیت پیدا ہو جاتی ہے, ڈر پیدا ہو جاتا ہے کہ اگر ہم یہ کام کریں گے تو ہم کو اس کا بھی جواب دینا پڑے گا. اس وجہ سے ہم اس کام سے رک جاتے ہیں. اس وجہ سے اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ نماز برائیوں سے روکتی ہے. جیسے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا اتلو ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہی عن الفحشاء والمنکر ولذکر اللہ اکبر واللہ یعلم ما تصنعون. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب کرتے ہوئے اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ اتلو ما اوحی الیک من الکتاب, کہ آپ پر جو وحی کی جاتی ہے, آپ پر جو کتابیں نازل کی جاتی ہیں آپ ان کو پڑھ کر کے دوسروں کو سنائیے, خود عمل کیجئے, دوسروں کو عمل کرنے کی تلقین کیجئے, واقعی صلاح اور نماز قائم کیجئے, کیونکہ نماز برائیوں سے روکتی ہے. واقعی صلاح ان الصلاح تنہا عن الفحشاء والمنکر, فحش گوئی اور منکر چیزوں سے روکتی ہے. اگر ہم نماز صحیح طور پر اللہ رب العالمین کے ڈر سے پڑھیں گے تو ہم ساری برائیوں سے بچ سکتے ہیں. اگر ہم نماز دکھاوے کے لیے پڑھتے ہیں یا صرف ایسے ہی نامی مسلمان کے لیے نماز پڑھتے ہیں تو اس سے ہمارا برائی یا اس سے فحشاء منکر مٹے گا نہیں, اس سے اور فحش گوئی اور اندر آئے گی. کیونکہ نماز صرف اللہ رب العالمین کے لیے پڑھنا ہے, اللہ رب العالمین کے ڈر سے پڑھنا ہے, دکھاوے کے لیے نہیں پڑھنا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس چیز کا سب سے زیادہ خوف کیا کہ انی اخوف ما اخاف علیکم الشرك الاصغر قال ما الشرك الاصغر قال ابیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے زیادہ جس چیز کے خوف جتائی کہ میں سب سے زیادہ خوف کھاتا ہوں شرک کے اصغر سے, شرک کے اصغر. صحابہ کرام نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول شرک کے اصغر کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ریا, ریاکاری, دکھاوے کے لیے کوئی بھی عمل دکھاوے کے لیے انجام دینا, یہ شرک اصغر ہے. شرک اصغر اور شرک اکبر یہ دو قسمیں ہیں. شرک اصغر یہ توبہ کے ذریعے سے معاف ہوگا. تو جو اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ فحش گوئی اور منکر چیزوں سے نماز روکتی ہے اور اسی شخص کو روکے گی جو اللہ رب العالمین کی خشیت سے, اللہ رب العالمین کے ڈر سے پانچ وقت کی نماز ادا کرتا ہو تو اسی کو یہ چیزیں روکے گی. اسی طرح حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تمہارے گھر کے پاس کنواں ہو یا تالاب ہو, اگر تم اس میں پانچ مرتبہ دن میں نہاؤ دن اور رات میں, تو کیا تمہارے دن میں میل کچیل باقی رہ جائے گا؟ تو آپ صحابہ کرام نے عرض کیا نہیں اللہ کے رسول, کچھ بھی میل نہیں باقی رہے گا. کیونکہ دن اور رات میں اگر کوئی شخص پانچ مرتبہ نہائے تو اس کے جسم پر کوئی میل کچیل باقی نہیں رہے گا.
اسی طرح رسول اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نماز کا بھی تعلق اسی طرح ہے، اگر کوئی شخص دن اور رات میں پانچ وقت کی نمازیں ادا کرتا ہے تو اس کے دل پر یا اس کے جسم پر کوئی گناہ نہیں روتا، یعنی وہ گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے، ان پر گناہ سے سب پاک ہو جاتا ہے۔ اسی طرح نماز پڑھنے سے گناہیں ختم ہو جاتی ہیں، جیسا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصلاة الخمس والجمعة إلى الجمعة والرمضان إلى الرمضان مكفرات ما بينهن إذا اجتنب الكبائر، کہ الصلاة الخمس پانچوں نمازیں، ایک جمعہ سے دوسرے جمعہ اور ایک رمضان سے دوسرے رمضان کے درمیان کفارہ ہے، یعنی ایک نماز پڑھنے کے بعد جو دوسری نماز پڑھتے ہیں ان کے درمیان جو چھوٹی گناہ ہوتی ہے ان کے درمیان وہ ساری گناہ کفارہ ہو جاتے ہیں۔ اسی طرح ایک جمعہ سے دوسرے جمعہ کے درمیان، ایک جمعہ پڑھنے کے بعد جو دوسرے جمعہ تک جو چھوٹی گناہ ہوتی ہے وہ سارے ان کے درمیان کفارہ ہو جاتے ہیں، اور اسی طرح ایک رمضان کے بعد دوسرے رمضان جو آتا ہے ان کے درمیان جو چھوٹی گناہ ہوتی ہے ان ساری چیزوں کا کفارہ ہو جاتا ہے۔ اسی طرح الکبائر، جب کبیرہ گناہوں سے بچانا، یہ ساری چیزوں کا فائدہ اسی وقت ہوگا جب ہم کبیرہ گناہوں سے بچیں۔ کبیرہ گناہ توبہ ہی کے ذریعے سے معاف ہوتا ہے۔ اسی طرح آئیے دیکھتے ہیں کہ نماز نہ پڑھنے والوں کی کیا ہلاکتی ہو بربادی، اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا فوائل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون، ہلاکتی ہے بربادی ہے ایسے نمازیوں کے لیے جو نماز کو پڑھتے ہیں لیکن اپنے اوقات میں، یعنی وقت مقررہ پر، جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وقت کو مقرر کیا ہے، اللہ رب العالمین نے جو وقت متعین کیا ہے اس وقت پر نماز نہیں پڑھتے بلکہ اس میں تساہلی برتتے ہیں، سستی کرتے ہیں، ایک وقت کی نماز دوسرے وقت میں، دوسرے وقت کی نماز تیسرے وقت میں اس طرح ادا کرتے ہیں، من مرضی کے طور پر نماز پڑھتے ہیں، جمعہ جمعہ کے لیے نماز پڑھتے ہیں، تو ایسے نمازیوں کے لیے وائل اور ہلاکتی اور بربادی اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا۔ وائل جہنم کی ایک نچلی کھائی کو بھی کہتے ہیں ان کے لیے، یعنی جو شخص اس طرح کرتا ہے، جو نماز میں سستی کرتا ہے، غفلت برتتا ہے، تو ان کو اس وائل میں ڈھکیلا جائے گا، اس وائل میں ڈالا جائے گا۔ اور اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، جس نے جان بوجھ کر نماز چھوڑی، اذان سننے کے بعد مسجد کی طرف نہیں آیا، تو اس نے کفر والا عمل کیا، کفر والا عمل کیا۔ نماز اس میں دیکھیے، اس میں سوچئے کہ من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، جس نے جان بوجھ کر کے نماز چھوڑی، مسجد ادھر جب اذان دے رہا ہو، اذان سننے کے بعد مسجد کی طرف نہیں آیا، کاروبار میں مصروف رہا، دوسرے لہو لہو میں مصروف رہا، تو ایسے کے متعلق فرمایا کہ انہوں نے کفر والا عمل کیا، کفر والا عمل کیا، کافر تو نہیں ہوا لیکن کفر والا ضرور عمل کیا۔ اسی طرح اگر کوئی شخص نماز کا انکار کر دے، یعنی نماز کا انکار کرتے ہوئے نماز نہ پڑھے، تو وہ کافر بھی شمار کیا جائے گا، یعنی اس کا اطلاق کفر پر ہی ہوگا۔ اسی طرح اس کی وائل اور ہلاکتی اللہ کے رسول اور اللہ رب العالمین نے بہت ساری بیان فرمائی ہے۔ آخر میں اللہ رب العالمین نے اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو پکا سچا نمازی بنا، اللہ رب العالمین ہم میں سے جو نماز سے غافل ہیں یا جو صرف جمعہ جمعہ کی نماز پڑھنے آتے ہیں، اللہ رب العالمین تو ان کو بھی ہدایت دی تاکہ وہ پانچ وقت کی نماز بجماعت ادا کرے، اللہ رب العالمین تو میں سیدھے راست پر چلا، اللہ رب العالمین ہمیں سے جو گناہ ہے ان کو سیدھے راستہ دکھا، اللہ رب العالمین ہمیں حفظ و امان میں رکھ، اللہ رب العالمین آخرت میں ہمیں جنت نصیب فرما، اللہ رب العالمین آخرت میں ہمیں جنت نصیب فرما، اللہ رب العالمین ہمیں جہنم کے عذاب سے بچا، اللہ رب العالمین ہمارے گناہ بہت زیادہ ہے، ہمیں معاف فرما، ہمارے گناہوں کو مغفرت معاف فرما دے، آمین۔ اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم وسائر المسلمين انه هو التواب الرحيم، بارك الله لنا ولكم في القران العظيم ونفعنا واياكم بالايات والذكر الحكيم.
انه تعالى جواد كريم قد كرمه في الله.